بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز. یہ صدر گاؤں ہے تحصیل حضرت ضلع اٹک کا, جہاں پر عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی دھوم دھام سے منائی جا رہی ہے. پورے گاؤں کو سجایا گیا ہے اور مجھے یہ بھی پتہ چلا کہ کوئی گھر ایسا نہیں جو اس عید میلاد النبی میں شامل نہیں ہے. اگلی پارٹی سامنے کر رہی ہے. ترجمة